بسم الله الرحمن الرحيم. جس میں جناب عائشہ ہی فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا نبی اکرم میرے گھر سے نکل رہے تھے اور ایک ایسے مقام میں داخل ہوئے کہ انہوں نے پھر اپنے اوپر ایک چادر اوڑھی اور تھوڑی دیر کے بعد امام حسن داخل ہوئے، امام حسین داخل ہوئے، حضرت زہرہ داخل ہوئی ہیں اور حضرت مولا کائنات داخل ہوئے، اور پھر یہ آیت کریم نازل ہوئی کہ انما یرید اللہ لیذھب عنکم رجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. تو بیان کر دیا گیا کہ اہل بیت کون ہیں کہ جن کے لیے یہ آیت نازل ہوئی. اور اسی کے بعد میں آپ کی خدمت میں صحیح ترمذی کی بھی روایت پیش کروں جس میں حضرت ام المومنین حضرت ام سلمہ عائشہ فرماتی ہیں کہ میں نے سوال کیا پیغمبر اکرم سے، اور اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ شاید یہ آیت جناب ام سلمہ کے گھر میں نازل ہوئی ہوگی یا کم از کم وہ موجود تھی اس وقت. تو انہوں نے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، کہ انا معہم، کیا میں بھی ان کے ساتھ آ جاؤں؟ تو پھر اس وقت سرکار خدمت مرتبہ شاہ فرمایا کہ انت الى خیر، آپ خیر کی طرف تو ہیں لیکن یہ اہل بیت ہیں. تو اہل بیت اور ہیں اور خیر کی طرف ہونا اور ہے. یا میں جملوں کو تبدیل کر لوں کہ خیر کی طرف ہونا اور ہے اور خود خیر ہونا اور ہے. واہ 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 واہ، خود ہی خیر ہے. واہ واہ واہ. اور آیہ تطہیر نازل ہوتی ہے ان کی شان میں، آیہ مباہلہ ان کی شان میں نازل ہوتی ہے، اور اس کے بارے میں کوئی دو رائے نہیں ہے. حتیٰ جو الحمدللہ سعودی عرب سے بھی قرآن کریم شائع ہوتا ہے جس کے اندر کچھ مختصر تفصیل لکھی ہوتی ہے، اس کے اندر بھی باقاعدہ نام درج ہیں کہ جب یہ آیت نازل ہوئی کہ فمن حاجک فیہ من بعد ما جاک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم ثم نبتہل فنجعل لعنت اللہ علی الکاذبین. تو اس وقت نبی اکرم، ویسے تو میدان کھلا تھا آیت قرآن کے مطابق کہ اپنے بیٹوں کو لے کر آ جاؤ، اور قرآن میں جب بیٹوں کا ذکر آتا ہے تو اس میں تین یا تین سے زیادہ مراد ہوتے ہیں، تین سے کم مراد نہیں ہوتے. جی ہاں. تو قرآن کا قرآن کی گنجائش تو زیادہ کی تھی لیکن اس کو پر کوئی کر ہی نہیں سکتا تھا سوائے امام حسن امام حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، بڑے خوبصورت باتیں ہیں جی. اور اسی طریقے سے خواتین کے لیے کہا نساء انا و نساءکم، عورتوں کو لے کر آؤ، دائرہ بہت وسیع تھا لیکن اگر کوئی مزداق بن سکتا ہے اس آیت کا تو حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا بن سکتی ہیں. اور اسی طریقے سے اپنی جانوں کو لے کر آ جاؤ، تو کوئی جان رسول بن سکتا تھا تو حضرت علی مرتضی حیدر کرار بن سکتے تھے. کیا بات. اور یہ اس طریقے سے جب پنجتن آئے ہیں مباہلہ کے میدان میں تو پھر خود عیسائیوں نے کہا کہ جب یہ ہستیاں میرے سامنے آ گئی تو یہ تو اگر پہاڑ کو اشارہ کریں تو وہ اپنی جگہ چھوڑ دے تو ہماری تو اوقات نہیں، واہ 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 واہ، ہم مٹ جائیں گے. سبحان اللہ جی سبحان اللہ. اس لیے وہ جزیہ دینے پر راضی ہوتی ہیں.